बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और अल्लाह तेरे से मदद मांगते हैं। मैं आज रवात में जो मेरे पाकिस्तानी आज जमा हुए हैं, मैं पहले से सबको सलाम करता हूं। और जो मेरी टीम है मार्च में जो निकली हुई है और हम कितने दिनों से ये मार्च कर रहे हैं, मैं आप सबको भी खराज तहसीन पेश करता हूं कि ये इस मुल्क की तारीख में ये एक ऐसी पॉलिटिकल एक्टिविटी है जो कभी ऐसी नहीं हुई। कभी पहले किसी पार्टी ने इस तरह की एक्टिविटी नहीं की। और ये हमारी जो हकीकी आजादी की तहरीक है, ये शुरू हुई थी 7 महीने पहले, जब हमारी हुकूमत को एक साजिश के तहत, बैरूनी साजिश जिसके साथ मिल गए हमारे मीर जाफर और मीर सादिक, क्योंकि कभी भी बैरूनी साजिश कामयाब नहीं होती जब तक कि अंदर से गद्दार मदद नहीं करते बैरूनी साजिश को कामयाब करने की। तो उन्होंने हमारी गवर्नमेंट गिराई और तब से मैं मैदान में हूं। तब से तहरीक इंसाफ सारे पाकिस्तान के अंदर अपना मौकफ अवाम की तरफ लेके जा रही है और अवाम को जगा रही है, शऊर दे रही है। और मैं जितना भी अल्लाह का शुक्र अदा करूं वो कम है। जो मैंने इन 7 महीने में देखा, मैंने अपनी 26 साल की सियासत में ये नहीं देखा। और जो मैंने अपने लोगों को बदलते देखा, जो मैंने अपने नौजवानों को खास तौर पे, और नौजवानों वो जो कि बच्चे भी थे, 12 साल 10 साल के बच्चे, मैंने इन सबको इसमें शिरकत करते देखा। मैं जब निकला लाहौर से तो सारा रास्ता मैंने ख्वातीन को देखा, पर्दादार ख्वातीन को मार्च के साथ साथ चल रही हैं, बच्चे लेके अपने छतों के ऊपर मैंने रास्ते में देखा, छतों के ऊपर ख्वातीन खड़ी हैं, दुआएं कर रही हैं। तो कभी ऐसे मैंने सीन अपनी जिंदगी में पाकिस्तान में नहीं देखे। तो मैं इसलिए अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहता हूं कि सिर्फ एक जागी हुई कौम, एक बाशऊर कौम अपनी आजादी के लिए जदोजहद करती है। गुलाम कभी भी आजाद होने की कोशिश नहीं करते, गुलाम ही रहते हैं। और लेकिन जब एक इंसान को समझ आ जाती है कि आजादी क्या है, तो तब फिर वो खड़ा होता है अपनी आजादी के लिए। तो हमारी ये जो तहरीक शुरू हुई 7 महीने पहले, सारे पाकिस्तान में हमने जलसे किए और फिर लोगों ने कुर्बानियां दी इस पे। 25 पे, ये मैं कभी भूलूंगा नहीं, 25 पे में जो हमारे साथ जुल्म किया गया, यही जो फैशिस्ट, जो जराइम पेशा लोग जो हमारे ऊपर मुसल्लत किए, जब हमें हटा के तो जो लोगों को हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया, ये पाकिस्तान को 30 साल से मुख्तलिफ किस्म के तौर तरीकों से ये जुर्म कर रहे थे। मनी लॉन्ड्रिंग, मुल्क का पैसा लूट के बाहर ले जाना, लोगों को मरवाना, मॉडल टाउन के अंदर दिन दिहाड़े पुरअमन एहतजाज करने वालों को कत्ल करना, गोलियां मारना पुलिस के जरिए, पुलिस मुकाबले में लोगों को मारना। ये शहबाज शरीफ के ऊपर एमनेस्टी इंटरनेशनल या ह्यूमन राइट्स वॉच में 97 से 99 तक इसके ऊपर रिपोर्ट है कि इसने कई 100 लोग पुलिस मुकाबले में मरवाए। वो जो आबिद बॉक्सर है, उसने टीवी के ऊपर आके बताया, वो जो पुलिस वाला था, कहता मेरे जरिए इसने लोगों को मरवाया। राना सनाउल्लाह के ऊपर 18 कत्ल, आबिद शेर अली का बाप कहता है इसने कत्ल किए। सारा फैसलाबाद जानता है इसको। कब्जा ग्रुप हर जुर्म में ये शरीक है। इन्होंने मिलके 25 मई को हमारे ऊपर जो किया, घरों में गए, कारकुनों के घरों में गए, उनकी औरतों के सामने, यानी आदमियों को पकड़ के लेके गए, बच्चों को लेके गए, थानों में रात को लेके गए। कोई हर इस मुल्क के जो हकूक, इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी करते हुए वारंट के बगैर घुसे लोगों के घरों में।
اور انہوں نے پھر جو عورتیں بچے یعنی ہماری جو تحریک انصاف کے جلسے ہیں کبھی پاکستان میں ایسے جلسے نہیں ہوئے. ہماری جو پروٹیسٹ ہے جو احتجاج ہے ان کے پر فیملیز آتی ہیں, عورتیں بچے آتے ہیں, اوپر سے لے کے نیچے تک, انگلش میڈیم سے اردو میڈیم سے دینی مدرس سارے لوگ شرکت کرتے ہیں. اور ان کے اوپر انہوں نے شیلنگ کی, ظلم کیا, 2 لوگ شہید ہوئے, کئی زخمی ہوئے, جیلوں میں لوگوں کو ڈالا, ایف آئی آر کی بارش ہو گئی, 23 ایف آئی آر میرے اوپر کاٹی, ساری سینئر لیڈرشپ کے اوپر. جب میرے دور میں 3 لانگ مارچز کی گئی 2 فضل الرحمان نے اور 1 بلاول نے, ہم نے تو کوئی نہیں روکا, ہم نے کوئی ایف آئی آر نہیں کاٹی, ہم نے تو ان کے سامنے کنٹینر بھی نہیں رکھے. تو ہمارے دور کے اندر پوری طرح جو آئین اور قانون ان کو اجازت دیتا تھا ہم نے وہ کسی جگہ ان کو روکا نہیں. ہمارے تو 25 مئی کو انہوں نے کیا, اس کے بعد ایک خوف کی فضا بن گئی. ایک ڈرٹی ہیری آ گیا اسلام آباد میں, اس نے اور زیادہ ظلم شروع کیا, تشدد کیا لوگوں پہ, کیسز بنائے, سوشل میڈیا کے لوگوں کو اٹھا کے جیلوں میں ڈالا, اور جیلوں میں بھی نہیں ڈالا, پکڑ اٹھاتے تھے, ان کو مارتے تھے اور پھر اگلے دن واپس گھر دے دیتے تھے دھمکیاں دے کے. جو خوف کی فضا بنائی گئی, جنرل مشرف کے مارشل لاء میں میں جیل میں گیا, وہاں میں نے ایسا نہیں ظلم دیکھا اس کے دور میں. جو انہوں نے جس طرح ہمارے اوپر جو اسٹیٹ کو پوری طرح اس کا جو ظلم ہمارے اوپر کیا, ہمیں ایسے لگا ہم پاکستانی نہیں ہیں. میں جس کو یہ قوم 50 سال سے جانتی ہے وہ پاکستانی 50 سال سے جانتی ہے قوم. ہر قسم کا پاکستان کا سول ایوارڈ مجھے ملا ہوا ہے. دنیا میں مجھے جانتے ہیں کہ پاکستان کو میں ریپرزینٹ کرتا تھا. مجھے انہوں نے اس طرح رکھا جیسے کہ میں کوئی بیرونی ملک کا غدار ہوں. جو میرے نوکروں کو انہوں نے ایجنسیز نے آ کے پیسے دے کے ان کو اپنی تنخواہ پہ رکھا, میرے اوپر کوئی ڈیوائس رکھنے کے لیے, آگے بھی ان کے پلان بنے ہوئے تھے نقصان پہنچانے کے لیے مجھے. اس کے علاوہ جو انہوں نے شہباز گل کو جس طرح ایک کوئی جملہ کہہ دیا پکڑ کے, ایک جملہ ٹی وی پہ کہا, پہلے تو ٹی وی بند کر دیا ARY, اس کے اوپر اس کا وہ جو پروڈیوسر تھا اس کو اٹھا کے لے گئے رات کے 3 بجے. شہباز گل کو ننگا کر کے اس کے اوپر تشدد کیا. ایک یونیورسٹی پروفیسر, کوئی عام آدمی نہیں, یعنی چلے کوئی دہشت گرد ہوتا, چلے میں مان بھی لوں, کوئی بیرون ملک غدار ہوتا, کوئی مجرم ہوتا, ایک یونیورسٹی پروفیسر کو انہوں نے ننگا کر کے مارا صرف خوف پھیلانے کے لیے. یہ جو ڈرٹی ہیری آیا, اس نے سوچا کہ یہ جس طرح یہ پہلے کرتا آیا بلوچستان میں دہشت گردوں کے خلاف, ہمارے اوپر وہ شروع کر دیا. پھر اعظم سواتی سے کیا 75 سالہ سینیٹر, یہ میں آپ بتا رہا ہوں کہ یہ ہماری ملک کی تاریخ میں کبھی ایسی چیزیں نہیں ہوئی. اس کو ٹویٹ کے اوپر مارا, پہلے گھر میں اس کے پوتا پوتیوں کے سامنے, پھر جا کے ننگا کر کے اس کو ایجنسی کے حوالے کیا جدھر اس کے اوپر تشدد کیا گیا. اور اس کے بعد ڈرانے کے لیے کہ اس کا منہ بند ہو جائے, اس کے میاں بیوی کی ایک کیسٹ اس کی بیوی کو بھیجی. کبھی ملک ایسے نہیں گرا. اور صرف بتانے کے لیے, کوشش کرنے کے لیے, ہمیں بتانے کے لیے کہ جو تمہارے سے بولے گا ہم تمہارے یہ مثال بنائیں گے. اور پیغام بھیجے گئے. اعظم سواتی کے اوپر جب تشدد ہو رہا تھا تو اسے کہا کہ یہ عمران خان سے ہم یہ کریں گے, کہ جس طرح عمران خان ڈر جائے گا اور چپ کر کے بیٹھ جائے گا. اور پھر میرے اوپر جو قاتلانہ حملہ کیا گیا, جو مجھے پہلے سے ہی پتا تھا کہ تیاری ہو رہی ہے, کہ دینی انتہا پسند نے جی عمران خان کو مار دیا. پہلے کس ایجنسی نے وہ ویڈیو بنائی, اس لیے جب بھی انویسٹیگیشن ہوگی پتہ چلے گا کہ کون سی ایجنسی نے یہ ویڈیو بنائی, کس کے کہنے پہ بنائی, کون سا وہ آفیسر تھا.
उसके कहने पे पहले वो बनाई गई, उसके बाद वो एक इनका पालतू कोई वकार सेठी या कुछ है, उसने वो इनसे लिंक है। और मुझे पता था, क्योंकि जब मैं वजीर आजम था मुझे पता था एजेंसीज के साथ कौन लिंक्ड है। उसने फिर जाके उसको उठाया, फिर ये दोनों मरियम दोनों ने उसको प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर पीटीवी पे 4 दिन प्रोग्राम हुआ उसके ऊपर, सिर्फ बताने के लिए कि इमरान खान ने दीन की तौहीन की है। और तैयारी ये कर रहे थे कि अब इसकी आड़ में एक दीनी इंतहा पसंद इसे मार देगा। मैंने ये 24 सितंबर को भी पब्लिक को बताया और फिर 6 अक्टूबर 7 अक्टूबर को जलसों में बताया कि ये इनका प्लान बन रहा है। इस इंतहा पे कि कोई इस मुल्क के अंदर, जो मैं छोड़े कि मैं इमरान खान हूं, कोई भी दुनिया का मुल्क हो, उसके अगर एक मुल्क में जो सबसे बड़ी जमात है, जो एक फेडरल पार्टी है, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज मुल्क को इकट्ठा रखती हैं, मुल्क की फौज नहीं इकट्ठा रख सकती, नहीं तो इस पाकिस्तान ने लैदा नहीं होना था। पॉलिटिकल पार्टीज मुल्क को इकट्ठा रखती हैं, और जो पार्टी सारे मुल्क में वाहिद पॉलिटिकल फेडरल पार्टी है, उसको खत्म करने की कोशिश की गई, हर कोशिश की गई उसे खत्म करने की। और ये कौन कर रहा था, क्या इसका मकसद था, इसके ऊपर मैं एंड में आऊंगा। लेकिन ये सारी चीजें हमने बर्दाश्त की, उसके बावजूद हमने ये मार्च की। और हमने मार्च इसलिए की, पॉलिटिक्स के लिए नहीं की, ये सियासत के लिए नहीं हो रहा। मुझे 6 महीने में हर जगह पे, कई जगह के ऊपर मुझे लेटर आता था कि आप अगर इस जलसे में जाएंगे तो आपकी जान खतरे में है। कई जगह चीफ सेक्रेटरी लेटर भेजता था कि जी आपकी जान, मुल्तान का जलसा ना करें, आपकी जान खतरे में। कई जगह आया, इसका मुझे खुद पता था कि ये प्लान बना रहे हैं मुझे मारने का। उसके बावजूद मैं निकला, और आज इंशाल्लाह मैं अभी आपको डेट दूंगा एंड में कि मैं आ रहा हूं पिंडी। मुझे पता है कि अभी मेरी जान खतरे में है, सबको पता है, क्योंकि ये लोग जो जिन्होंने अभी कोशिश की है ये अभी भी वहीं बैठे हैं, तो मुझे पता है जान खतरे में है। लेकिन मैं क्यों उसके बावजूद निकलूंगा? सियासत के लिए नहीं। मुझे सियासत क्या दे सकती है जिसको अल्लाह सब कुछ दे चुका है? मैं एक हकीकी आजादी की जंग लड़ रहा हूं। मैं समझता हूं कि मौत गुलामी से ज्यादा बेहतर है। एक गुलाम की जिंदगी से बेहतर मर जाना है। और खास तौर पे इन चोरों की गुलामी, ये जो 30 साल से चोरों का टोला मुल्क को लूट रहा था, अब इकट्ठा बैठ गया है, जो पहले एक दूसरे के खिलाफ लड़ता था, इनकी गुलामी से, या इनके बच्चों की गुलामी जो ये तैयार कर रहे हैं अपने बच्चे, उससे बेहतर है मर जाओ। मैं इसलिए निकल रहा हूं, और मैं अपनी सारी कौम को भी कह रहा हूं कि देखें, आपने फैसला करना है कि क्या हमने इसी तरह चलना है, क्या इन चोरों के बाद जो अपने बच्चे तैयार कर रहे हैं, और बच्चों ने जिंदगी में 1 घंटा काम नहीं किया, उनका सिर्फ काम, उनको सिर्फ एक चीज आती है, मनी लॉन्ड्रिंग। वो छोटे छोटी उम्रों में वो अरबोपति बन गए थे, क्योंकि मां बाप ने उनके नाम पे या चोरी करके पैसा इनके नाम पे चीजें ली हुई हैं। ये जो 4 लंदन में महंगे अरबों रुपए के मेफेयर के जो अपार्टमेंट्स हैं, ये मरियम के नाम पे तब थी जब ये कोई 20-21 साल की थी। और ये जो उसका बेटा है हसन शरीफ, 10 अरब रुपए का घर बेचा है इसने लंदन के अंदर। किधर से पैसा आया? तो ये सारे बच्चे शुरू में ही, ये जो तैयार कर रहे हैं बच्चे, इनकी ये खासियत है कि ये मनी लॉन्ड्रर्स है सारे। वो बिलावल, अब बिलावल, मैं आपको ये बताऊं कि सियासत में तो इसका कोई मुस्तकबिल ही नजर आ रहा। उर्दू अभी तक सही तरह बोला नहीं है, यानी हर दफा उर्दू बोलता है तो और लोगों को समझ नहीं आती क्या क्या रहा है। लेकिन इसका मैं आज आपको पेशन गोई करता हूं, इसकी जिंदगी का ज्यादा हिस्सा किस पे लगेगा कि इसके बाप ने चोरी करके पैसा दुनिया में किधर किधर रखा हुआ है। ये अब ढूंढता फिरेगा कि उसके बाप ने चोरी का पैसा किधर किधर रखा हुआ है। तो इनके नीचे अगर ये कुछ समझता है कि ये एक अजीम कौम इनकी गुलामी करेगी, ये कौम कभी ये तस्लीम नहीं करेगी इनको। इसलिए ये मार्च है, और ये जो हकीकी आजादी की मार्च है, ये अभी खत्म नहीं होगी। मैं आखिर में बताता हूं कि हमने किस दिन क्या करना है, लेकिन मैं ये आपको बता दूं कि ये मार्च, ये जब तक हम इस मुल्क को हकीकी तौर पे आजाद नहीं करते,
ہم نہیں روکیں گے آپ. تو حقیقی آزادی کی میں ساری قوم کو یاد کرا دوں, دو اس کے ستون ہیں جس کے اوپر حقیقی طور پہ قوم آزاد ہوتی ہے. سب سے پہلا, قوم کے فیصلے قوم میں ہوں, کسی اور قوم کی غلامی نہ کرے. ہم کسی سپر پاور کی غلامی نہ کریں. لا الہ الا اللہ اس نعرے کے اوپر بنا تھا پاکستان. لا الہ الا اللہ ایک دعویٰ ہے کہ میں آزاد ہوں, میں صرف ایک اللہ کے سامنے جھکتا ہوں, باقی میں آزاد ہوں. ایک خودداری کا یہ دعویٰ ہے, ایک قومی غیرت کا دعویٰ ہے. یہ نہیں ہوتا کہ وہاں جا کے دنیا کے باہر چکر مارو اور ہاتھ پھیلا کے کہو کہ میں مانگنے تو نہیں آیا, میں مجبور ہوں. اس لیے تو یہ نہیں ملک بنا تھا. اس لیے تو قائد اعظم جب ان کو پتا بھی تھا کہ انہوں نے زندہ نہیں رہنا زیادہ دیر, پتہ نہیں چلنے دیا اپنی بیماری کا کہ کہیں پاکستان کوئی رکاوٹ نہ آ جائے پاکستان نہ بننے میں. یہ وہ قربانی تھی. ہم بڑے ہو رہے تھے زمان پاک میں, تو وہاں اتنے لاکھوں لوگ ہندوستان سے جو آئے تھے, شاید ہی کوئی تھا جن کے گھر میں قتل عام نہ ہوئی ہو. تو یہ تو قربانیوں کے نام پہ بنا تھا. اس لیے نہیں بنا تھا کہ ہم انگریز سے آزاد ہو کے تو اب ہم کسی اور سپر پاور کی غلامی کریں. لہذا ایک ہم ملک چاہتے ہیں جو سوورن ہو, قوم کے فیصلے قوم میں ہو. اور مجھے افسوس سے مثال دینی پڑتی ہے ہندوستان کی, ساتھ ہی ہمارے وہ آزاد ہوا تھا. صرف اس ملک کے فیصلے دیکھ لو, فورن پالیسی دیکھ لو, آزاد فورن پالیسی. ملک کھڑا ہو گیا ہندوستان کہ نہیں جی ہم روس سے تیل لیں گے, ہم تمہارے ساتھ الائنس ہے امریکہ کے ساتھ کوارڈ کے اندر, لیکن ہم فیصلے کریں گے تیل روس سے اس لیے لیں گے کہ ہمارے لوگوں کو سستے تیل کی ضرورت ہے. ہم اپنے لوگوں کے اوپر مہنگائی کا بوجھ نہیں ڈال سکتے. کھڑے ہو گئے, امریکہ ناراض ہوا, لیکن آخر امریکہ کو ماننا پڑا. ہم نے بھی وہی کیا تھا. لیکن یہ جو غلام اوپر بٹھائے گئے ہیں, جو سازش کے تحت آئے ہیں, 7 مہینے ہو گئے, ان کو شرم نہیں آئی کہ ملک مہنگائی میں یعنی لوگ ڈوب گئے ہیں, لیکن انہوں نے روس سے تیل نہیں لیا کیونکہ جو ان کا جو آقا ہے وہ ناراض نہ ہو جائے. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان اگر کبھی بھی ہم کوئی بھی جو فیصلے کریں اس کی نمبر 1 چیز ہونی چاہیے کہ کیا میری قوم کا اس میں فائدہ ہے یا نہیں ہے. ہماری قوم کا فائدہ نہیں تھا جب ہم نے امریکہ کی جنگ میں شرکت کی اور 80,000 اپنے لوگ مروا لیے. یہ ہماری قوم کے مفاد میں نہیں تھا. لیکن اوپر جو سربراہ بیٹھا تھا وہ پریشر ہی نہیں لے سکا, گھٹنے ٹیک دیے. اور یہ جو زرداری اور نواز شریف آئے, یہ اور زیادہ ان کے سامنے لیٹ گئے. 400 ڈرون اٹیک ہوئے ان کے دور میں, 400 ڈرون اٹیک. کبھی دنیا کی تاریخ میں مجھے ایک مثال بتا دیں کہ آپ جنگ کسی کی لڑ رہے ہیں اور وہ آپ کے اوپر بمباری کر رہا ہو. ایک دنیا میں مثال نہیں ہے. کیونکہ یہ کوئی ملک کی آزادی کے لیے ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. یہ 2 خاندان کا انٹرسٹ یہ ہے کہ پیسے کیسے بنانے ہیں, ملک سے باہر کیسے لے کے جانے ہیں, اور پھر اس پیسے کو بچانا NRO کے ذریعے کیا ہے, اور پھر اپنے بچوں کو تیار کرنا ہے کہ وہ پھر آگے چلتے جائیں. اس سے آگے ان کا انٹرسٹ نہیں ہے. پاکستان نیچے جاتا ہے, پاکستان کا دیوالیہ نکلتا ہے, ان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ ان کے پیسے ڈالرز میں باہر پڑے ہیں. اگر روپیہ گرے گا بھی تو ان کا تو ڈالر کی قیمت اوپر چلی جائے گی. تو ان کا مفاد تو یہ نہیں ہے کہ پاکستان ایک آزاد خوددار قوم بنے. ان کا تو یہ ہے کہ یہ اقتدار میں کیسے رہے اور پیسہ کیسے بنے اور بچائے کیسے. سب سے پہلے ہم یہ کبھی اس ملک کو جتنی بھی قربانیاں دینی پڑے ہیں, دیکھیں قومیں قربانیاں دے کے آزاد ہوتی ہے. میں بار بار آپ کو کہتا ہوں, قوم جب اکٹھی ہو جاتی ہے, فیصلہ کر لیتی ہے کہ ہم ایک خوددار قوم ہوں گے, اب اپنے پیر پہ کھڑے ہوں گے, وہ قوم کھڑی ہو جاتی ہے اپنی پیر پہ. لیکن جب ایک قوم کی صاحب اقتدار وہ چوری کر کے پیسہ باہر لے کے جا رہے ہیں اور دوسروں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ پاکستان پیسہ بھیجیں, اپنا پیسہ باہر لے کے جا رہے ہیں, اور پھر جب آپ مقروض ہو جاتے ہیں کیونکہ ڈالر جب آپ باہر بھیجتے رہتے ہیں
اور آپ پالیسی صحیح بناتے نہیں ہیں, ایکسپورٹس بڑھاتے نہیں ہیں, تو آخر میں جب ڈالر مقروض ہو جاتے ہیں پھر آپ گھٹنوں پہ آ جاتے ہیں اور پھر اپنی آزادی کھو بیٹھتے ہیں. دوسری چیز, اور یہ بھی میں آپ سب کو کہتا رہا ہوں, میں نے نام بھی اپنی پارٹی کا انصاف رکھا تھا, کہ جو انصاف ہے اس کا مطلب ہے, اس کا انصاف کا مطلب کیا ہے, میں پھر یہ آپ کو سمجھا دوں. قانون کے سامنے سب ایک برابر. انصاف انسانوں کو آزاد کرتا ہے, کیونکہ اگر انصاف نہیں ہوتا معاشرے میں تو جو کمزور ہوتا ہے وہ طاقتور کا غلام ہوتا ہے. جو جنگل کا قانون ہے, جنگل کے قانون کے اندر انصاف نہیں ہوتا, طاقت کی حکمرانی ہوتی ہے. جو طاقتور ہے وہ کمزور کے اوپر ہر قسم کا ظلم کرتا ہے, وہ کمزور کو کوئی بچانے کے لیے نہیں آتا. تو جب انسانی معاشروں کے اندر انصاف نہیں ہوتا وہ جنگل کا قانون بن جاتا ہے. اس کا ایک نام دیا ہوا دنیا نے, بنانا ریپبلک. وہ بنانا ریپبلک بن جاتا ہے جدھر انصاف نہیں ہوتا, جدھر رول آف لا نہیں ہوتا. یہ ہمارا اس سے بھی بڑا مسئلہ ہے, پہلے سے بھی بڑا مسئلہ, کہ یہاں انصاف ہی نہیں ہے. ہمیں مثالیں آپ بار بار ہر روز دیتا ہوں کہ اعظم سواتی کو اگر انصاف نہیں مل سکتا, پاکستان کے سینیٹر کو, ایک آدمی جو اپنی ساری کمائی باہر کرتا ہے اور پاکستان کمائی لے کے آتا ہے, اس کو انصاف نہیں مل سکتا, اس سے ظلم کی انتہا ہوتی ہے. ارشد شریف کو انصاف نہیں مل سکتا. ساری پاکستان کی صحافی برادری کو سوچنا چاہیے, اور میں تھوڑا مایوس بھی ہوں اپنی صحافی برادری سے, کہ جو ارشد شریف سے ہوا ہے, اوروں سے بھی ہوا ہے, لیکن جو ارشد شریف سے ہوا, اگر آپ اس کے اوپر کوئی سٹینڈ نہیں لیں گے, اور آپ کو سٹینڈ لینا چاہیے تھا, جس طرح اس کے اوپر ایف آئی آرز کاٹی گئی, اس کے اوپر دھمکیاں دی گئیں. کیوں دھمکیاں دی گئی؟ کہ جو آپ کا موقف ہے, کیونکہ جو حکومت میں بیٹھے ہیں وہ ڈرے ہوئے تھے کہ سچ سامنے آ جائے تو وہ سازش سامنے لے کے آ رہا تھا. ارشد شریف کیا کر رہا تھا؟ وہ سازش سامنے لے کے آ رہا تھا جو اس ملک سے ہوئی ہے. تو اس کے باوجود کہ وہ سچ اور رائے حق پہ کھڑا تھا, اس کو دھمکیاں مل رہی تھی, اس کو جان کی پھر دھمکی دی گئی. جب وہ اور اس کے گھر والوں کو سب پتا ہے, ارشد شریف کی والدہ کو سب پتا ہے کون دھمکیاں دے رہا تھا. اور آخر میں وہ جب ملک سے باہر گیا اور پھر پاکستان بلانے کی کوشش کی, وہ کینیا گیا اور جو اس کو شہید کیا گیا. یہ اگر ارشد شریف نمبر 1 پاکستان کا انویسٹیگیٹو جرنلسٹ, اگر اس کو مار سکتے ہیں اور کوئی پھر پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی انویسٹیگیشن ہی نظر آ رہی کہ ہوگی صحیح معنی میں, کسی کو اعتماد نہیں ہے, کیونکہ سب کو پتا ہے کہ طاقتور دوسری طرف ہے, اور سب کو پتا ہے اس ملک میں کہ جب طاقتور کے سامنے ایک کمزور کھڑا ہوتا ہے انصاف نہیں ملتا. ملک کا ایکس پرائم منسٹر, جو میں نے آپ کو کہا کہ اگر میں ایف آئی آر نہیں رجسٹر کروا سکا, پولیس والے کہتے کہ جی ہماری پنجاب گورنمنٹ ہے, ہماری پولیس ہے, وہ پولیس والے کہتے جی اگر آپ نے میں استعفیٰ دے دیتا ہوں, میں نہیں یہ کر سکتا, کیونکہ طاقتور تھا دوسری طرف. ڈرٹی ہیری, اس کا نام سن کے سارے ڈر جاتے تھے. یہ بھی تیار ہو گئے کہ ہاں جی پرائم منسٹر کے خلاف بھی کر دیں گے, اور جو وہ ہے دوسرا انٹیریئر منسٹر اس کے خلاف بھی, لیکن یہ کوئی خاص ہے کہ اس کو ہم نہیں کچھ کر سکتے. یہ کوئی ایسی طاقت والی چیز ہے, یہ قانون کے اوپر ہے, اس کو لائسنس ٹو کل ہے. یہ جو بھی کرے گا, ہم اس ملک کا قانون اس کو نہیں پکڑ سکتا. تو یہ بات میری نہیں ہے, یہ اب سب کی ہے, ساری قوم کی ہے, کہ اگر یہ ایسے ملک چلانا ہے, یہ ملک ہم جو مرضی کر لیں, جتنے مرضی ٹیلنٹڈ پاکستان ہو جائیں, ہم جتنی اچھی پالیسیز لے کے آ جائیں, یہ ملک کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا قول ہے, اور میں یہ بار بار اب سے نہیں 26 سال سے یہ بتا رہا ہوں, کہ کفر کا نظام چل جائے گا, لیکن ظلم اور ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا. اور اگر آپ نے دیکھنا نہیں چلتے ہوئے تو ساری ڈیولپنگ ورلڈ غریب ملک دیکھ لیں, جن کو ڈیولپنگ ورلڈ کہتے ہیں وہ سارے غریب ملک ہیں. ایک ایک غریب ملک آپ جا کے دیکھ لیں,
सब यही हाल है। उधर भी ऐसे लोग बैठे हुए हैं, शरीफ और जरदारी खानदान चोरी करते हैं, पैसा बाहर भेजते हैं, उनका इंसाफ का निजाम नहीं उनको पकड़ सकता। उधर भी डर्टी हैरी जैसे लोग बैठे हुए हैं जो कि इतने तकड़े हैं, सब डरते हैं उनसे। उनको वो जो मर्जी करें कर सकते हैं, कानून के ऊपर है वो। और दूसरी तरफ सारे अमीर मुल्कों में चले जाएं, दुनिया के सारे पैसे वाले मुल्कों पे चले जाएं, जिधर खुशहाली है, जिधर हमारे पाकिस्तानी इतनी कोशिश करते हैं यहां से वीजा लेके बाहर जाने के लिए। हमारे नौजवान तरसते हैं कि हम किसी तरह बाहर चले जाएं। क्यों करते हैं? क्योंकि वहां खुशहाली है। तो खुशहाली की बुनियाद किस पर रखी गई है? इंसाफ के ऊपर। वहां सबसे बड़ी चीज इंसाफ है। मैं जब बरतानिया में गया तो वहां आपको कोई कब्जा ग्रुप नहीं नजर आता। किसी की जमीनों पे कब्जे किसी की जरूरत नहीं है करने की, क्योंकि अदालतें इंसाफ करती हैं। वहां आपको अगर कोई ताकतवर ये समझता है कि वो कानून तोड़ेगा और वो बच जाएगा, बरतानिया का प्राइम मिनिस्टर भारी अक्सरियत से जीतने वाला बोरिस जॉनसन एक कानून छोटा सा तोड़ता है। यहां खबर भी नहीं बनी थी पाकिस्तान में कि वो एक लोगों ऑफिस के लोग जमा हो जाते हैं जब वो कोरोना के दौर में सोशल डिस्टेंसिंग थी, उस चीज के ऊपर वो रिजाइन कर देता है क्योंकि उसने कानून तोड़ा है जो लोगों के लिए बनाया हुआ था। वहां इंसाफ का निजाम ऐसा है कि हर जो कमजोर से कमजोर आदमी भी है उससे पता है कि मुझे तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा, क्योंकि जो उनकी अदालतें हैं, जो उनका इंसाफ का निजाम है, वो उनके हकूक की हिफाजत करता है। मैंने आपको अपनी मिसालों को दी, मैं आपको एक और मिसाल देता हूं। मेरे ऊपर ये जियो ने ये जो घड़ी की सारी कहानी और पीछे इसके सारे नून लीग और डर्टी हैरी भी था, इन्होंने कहानी बनाई मेरे ऊपर कि जी मैंने वो घड़ी का जो किया। अब अगर मुझे पाकिस्तान की, मैंने केस तो यहां भी करूंगा, लेकिन पाकिस्तान की अदालतों में मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि मुझे यहां इंसाफ नहीं मिलेगा। इसलिए मैं अमेरिका जा रहा हूं, इसके ऊपर केस कर रहा हूं, मैं बरतानिया इसके ऊपर केस कर रहा हूं, ये जियो और शकील रहमान इसका ये जो ग्रुप है, और मैं दुबई में केस कर रहा हूं। और मैं आज आपको कहता हूं कि मैं क्यों वहां कर रहा हूं, क्योंकि मुझे पता है मुझे इंसाफ मिलेगा वहां। मुझे पता है कि इसने जो मेरे ऊपर मेरी इज्जत की तौहीन की है, मुझे पता है कि वहां उनकी अदालतों में, क्योंकि मेरा केस लड़ा हुआ हूं वहां, बहुत बड़ा केस हुआ था मेरा और इयन बोथम का बरतानिया की अदालत में। वो मेन हेडलाइंस केस था, 3 हफ्ते वो केस चला था। मुझे पता है वहां अदालतें कैसे चलती है, और वो भी यही था, हरजाना का केस था। तो मुझे तो पता है वो कैसे चलता है, और मुझे पता है कि जो अब इन्होंने जो किया है, इसके ऊपर जो हरजाना होगा, इसके ऊपर जो डैमेजेस होंगे, मैं इसलिए चाहता हूं कि पाकिस्तानी कौम देखेगी क्या होगा। और मैं इसलिए चाहता हूं कि हमें भी यहां देखना चाहिए, हमारी अदालतों को भी, कि हम क्यों ये नहीं कर सकते, क्यों नहीं लोगों की इज्जत की हिफाजत कर सकते, क्यों एक मुल्क के एक्स प्राइम मिनिस्टर के ऊपर इस तरह गंद उछाला जाए, किसी के ऊपर भी, किसी इंसान पे भी। लेकिन यहां तो कोई भी पूछने वाला नहीं है। और ये है, इसको मैं कहता हूं क्यों वो खुशहाल है मुल्क, क्योंकि आप और तो छोड़े ना दुनिया में सरमायाकार, जो आपके पाकिस्तान की बिजनेस आज मगरब में हैं, जो यूरोप में हैं, जो अमेरिका में हैं, जो दुबई में हैं, आप उनसे पूछे ना पाकिस्तान आगे क्यों नहीं सरमायाकारी करते। हमारा 1 करोड़ है पाकिस्तानी बाहर बैठा हुआ। अगर 5 लाख पाकिस्तानी बाहर बैठे हुए फैसला कर लें कि हमने पाकिस्तान में आके सरमायाकारी करनी है, आप ये यकीन दें, यकीन से मैं आपको कहता हूं कि यहां इतना डॉलर आ सकता है पाकिस्तान में कि हमें किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं है। हमारे अपने ओवरसीज पाकिस्तानी अगर यहां पाकिस्तान में सरमायाकारी करनी शुरू कर दें, हमें कोई मसला ना हो कि हम भागे फिर रहे हैं, कभी यहां पैसे मांग रहे हैं या हमारे रुपया गिर रहा है। लेकिन वो आते क्यों नहीं है? उनसे पूछें कि क्यों नहीं वो पाकिस्तान में आके सरमायाकारी करते। सबसे बड़ा मसला यह होगा, एक अंग्रेजी का लफ्ज है कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट। उनको यह खौफ होता है कि अगर उनसे कोई फ्रॉड होगा
تو یہاں ان کو کوئی تحفظ نہیں ملے گا. یہاں اگر وہ پلاٹ بھی خریدتے ہیں تو ان کے اوپر بھی قبضے ہو جاتے ہیں. میں جب باہر جاتا تھا پیسے اکٹھے کرنے کے لیے بیرون ملک پاکستانیوں سے، شوکت خانم کے لیے، نمل کے لیے، تحریک انصاف کے لیے، تو میرا جب ان سے میں ملتا تھا، اور اب سے نہیں 30 سالوں سے بات کر رہا ہوں، ہمیشہ وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارے پلاٹوں کے اوپر قبضے ہو جاتے ہیں اور وہ کیس پھنس جاتا ہے جا کے عدالت میں، اور پھر وہ آخر میں ہمیں وہ قبضہ گروپ آگے کہتا ہے اچھا جی جو پلاٹ کی قیمت تھی 1000 روپے، وہ کہتے ہیں جی 100 روپے لو اور جان چھوڑو. یہ اتنے پاکستانیوں سے ہوا ہے. تو جب پلاٹ ہی نہیں وہ خرید سکتے اس ملک میں اور ان کو خوف ہے کہ اس کے اوپر بھی قبضہ ہو جائے گا، تو سرمایہ کاری کون کرے گا؟ تو ہمارے ملک کا جو مستقبل ہے وہ جدھر یہ لے آئے ہیں پاکستان کو، جو ہمیں کھڑا کر دیا، دیوالیہ نکال دیا ہمارا ان 7 مہینے میں، اب جو آگے ہم نے ملک کو جب اٹھانا ہوگا تو اس کے لیے ہمیں اپنے ملک میں قانون کی بالادستی قائم کرنی ہوگی. یہ جو بڑے بڑے ڈاکو جو ہر باری چوری کر کے اور این آر او لے لیتے ہیں، یہ کسی مہذب معاشرے میں اس کا تصور نہیں ہے کہ انہوں نے قانون پاس کیا اسمبلی سے، اور سارے جن کے اوپر کیسز تھے نیب میں، وہ باقاعدہ شکے ہیں جس میں بڑے بڑے ڈاکو بچ رہے ہیں. اس میں زرداری کسی میں بچ رہا ہے، مریم کسی میں بچ گئی ہے، جو اور ان کے لوگ پھنسے ہوئے سب بچ رہے ہیں. 1100 ارب روپیہ جو اس قوم کو آنا تھا وہ سارا انہوں نے ہضم کر لیا ہے قانون بدل کے، اپنے آپ کو فائدہ، اپنے آپ کو این آر او دے کے. تو جب طاقتور چوری کر کے بھی نہیں پکڑا جائے، کمزور کو تحفظ نہ ملے، وہ قوم آزاد نہیں ہوتی، وہ اپنی آزادی کھو بیٹھتی ہے. جس طرح حضرت علی کا قول ہے کہ وہ نظام نہیں چل سکتا، اور یہ ہمارا نہیں ہے، یہ سارے غریب ملکوں کا یہی کہانی ہے. تو اس لیے یہ دوسری چیز ہے، یہ ہماری جدوجہد چلے گی طاقتور کو قانون کے نیچے لانے کے لیے، اور یہ چلتی رہے گی، یہ مارچ سے آگے چلتی جائے گی، یہ تو تحریک چلتی جائے گی جب انشاءاللہ جب تک حقیقی طور پہ اپنے ملک کو آزاد نہ کریں. اب میں 2-3 اور آخر میں باتیں کرتا ہوں. ڈیٹ، کیونکہ میں نے آپ کو ابھی ڈیٹ دینی ہے کہ ہم نے کس دن انشاءاللہ اسلام آباد سب نے پہنچنا ہے، پنڈی پہنچنا ہے کس دن، وہ میں آپ کو بھی ڈیٹ دینے لگا ہوں. لیکن میں آج 7 مہینے ہو گئے ہیں ہماری گورنمنٹ کو ہٹائے، تو میں آج اپنی جو طاقتور ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جن کے پاس طاقت ہے، جو اس ملک کو کسی طرف بھی لے جا سکتے ہیں، پازیٹو بھی لے جا سکتے ہیں، نیگیٹو بھی لے جا سکتے ہیں، تو میں ان سے آج ایک سوال پوچھتا ہوں. میرا یہ سوال ہے، اور کیونکہ مجھے اس کا کوئی جواب آیا نہیں ابھی تک، کہ یہ لوگ جو 2 خاندان تھے، جنرل مشرف نے ان کو ہٹایا جب 99 میں، تو 2 دفعہ یہ کرپشن میں 90 کی دہائی میں نکل چکے تھے، اور کیسز کرپشن کے انہوں نے ایک دوسرے کے اوپر بنائے تھے. نون لیگ کہتی تھی پیپلز پارٹی کرپٹ ہے، نواز شریف کرپٹ ہے، وہ کہتی تھی زرداری کرپٹ ہے. زرداری کو جیل میں نواز شریف نے ڈالا، اور پھر ان دونوں کو مشرف نے ہٹا دیا، اور لوگوں نے مٹھائیاں بانٹی اور کرپشن پہ ہٹایا. اس کے بعد انہی کو جنرل مشرف نے این آر او دے دیا، اور اس کے بعد انہوں نے 10 سال جو ملک سے کیا ہے 4 گنا زیادہ قرضہ بڑھا دیا. لوگوں نے ان کے غصے میں مجھے ووٹ دی 2018 میں. اب میرا سوال یہ ہے کہ وہ کیا چیز تھی کہ ایک دم 3.25 سال کے اندر یہی لوگ پتہ نہیں کس میں نہا کے آئے کہ یہ ایک دم ٹھیک ہو گیا اسٹیبلشمنٹ کے لیے، اور اس کے بعد یہ ہمارے اوپر پھر مسلط ہو گئے. چلے مانتے ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نے کوئی اس کے اوپر سازش نہیں کی، لیکن روک تو سکتے تھی نا، جانتے تو تھے ان کا ماضی. کیا ان کا ماضی نہیں پتا تھا؟ فائلیں تو ساری پڑی ہوئی ہیں ایجنسیز کے پاس ان کی چوری کی، سب کچھ. تو کیونکہ میں 3.5 سال پرائم منسٹر تھا، مجھے پتا ہے کہ ساری ڈیٹیلز ہماری ایجنسیز کے پاس پڑی ہوتی ہیں کہ ان کی چوری انہوں نے کتنی کی، تو وہ تو سب پتا تھا. تو وہ کیا چیز ہوئی کہ ان کو پھر ہمارے اوپر مسلط کر دیا؟ بیرونی سازش کامیاب ہو ہی نہیں سکتی جب تک اندر ان کی مدد نہ ہو.
تو میرا سوال یہ ہے کہ اب 7 مہینے کے بعد کوئی ایک بھی مجھے چیز بتائیں کہ انہوں نے ملک کے اندر بہتری کی ہو. مجھے ایک چیز بتا دیں. اکنامک سروے پاکستان کی ان کے دور میں پبلش ہوئی. اسی اکنامک ہمارے دور میں نہیں ہوئی. وہ ہر سال جو بتاتی ہے کہ پاکستان کی معیشت کے کیا حالات ہیں, وہ ان کے دور میں پبلش ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ 17 سال کے بعد پاکستان, ہماری تحریک انصاف کے جو آخری 2 سال تھے, 17 سال کے بعد بہترین ہماری معیشت کی اضافہ ہوا. اس میں 5.7% اور 6%. یہ 17 سال کے بعد کورونا کے باوجود یہ ہماری معیشت اوپر آ رہی تھی. اسی اکنامک سروے میں لکھا ہوتا ہے کہ 50 سال کے بعد ہماری جو انڈسٹریل گروتھ ہے, جس میں اصل میں نوکریاں ہوتی ہیں, نوکریاں ملتی ہیں, جس میں دولت میں اضافہ ہوتا ہے, وہ ہوتی ہے جب انڈسٹری آپ کی بڑھتی ہے. تو 26 سے 27% ہماری لارج سکیل مینوفیکچرنگ بڑی. فیصل آباد کے اندر مزدور نہیں مل رہے تھے ٹیکسٹائل فیکٹریوں کے. مجھے ٹیکسٹائل والوں نے کہا کہ جناب ہمیں باہر سے منگوانے پڑ رہے ہیں یا مزدوروں کی شارٹیج ہو گئی ہے. تاریخ میں سب سے زیادہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کی گروتھ ہوئی. تاریخ میں سب سے زیادہ ایکسپورٹس بڑھی. تاریخ میں سب سے زیادہ باہر بیرون ملک پاکستانیوں نے ہمارے اوپر اعتماد کرتے ہوئے سب سے زیادہ ریمیٹنسز پیسہ بھیجا. تاریخ میں سب سے زیادہ پاکستان کی آمدنی, ٹیکس کلیکشن بڑھی. اور تاریخ میں 4 فصلیں جو پاکستان کی تھیں, کیونکہ ہم نے کسانوں کی مدد کی, کیونکہ ہم نے ان کو سبسڈائز کر کے چیزیں دی, انہوں نے اپنی 4.5% ہماری گروتھ ریٹ تھی, یعنی ہماری اضافہ ہوا زراعت میں, جو 17 سال کے بعد تھا. تو جب ملک آگے بڑھ رہا تھا اور جب ہر چیز پازیٹو ہو گئی, کورونا کے مشکل وقت سے ہم نے ملک کو نکال لیا, دنیا نے مانا کہ یہ پاکستان کی جو پرفارمنس ہے کورونا میں, دنیا نے, ورلڈ اکنامک فورم, ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن, جو اکانومسٹ, اس نے جو اکانومسٹ میگزین نے دنیا کی سروے کی, انہوں نے کہا 3 ملکوں میں سے پاکستان لگاتار 2 سال ٹاپ پہ آیا ہے دنیا میں. تو دنیا نے مانا کہ ہم نے بہترین گورننس دی مشکل وقت میں. کرائسس, جو صدی میں ایک دفعہ کرائسس آتا ہے جو کورونا آیا تھا, دنیا کہتی ہے کہ ہم نے سب سے بہترین اس کو ملک کو نکالا. تو وہ کون سی قیامت آ گئی تھی کہ ہمیں اس وقت گرا کے تو ان چوروں کو اوپر بٹھا دیا. اچھا چلا میں مانوں کہ اگر آپ نے, شاید کسی کو غلط فہمی ہو کہ شہباز شریف اشتہاروں کے علاوہ بھی ترقی کر سکتا ہے, شاید وہ سمجھتے ہو کہ واقعی وہ کچھ کر سکتا ہے. لیکن یہ ذرا آپ دیکھ لیں, شاید وہ سمجھے کہ اسحاق ڈار جو 2 دفعہ 99 میں بھی اکانومی بینک کرپٹ کر کے گیا, پھر 2018 میں پاکستان کی اکانومی بینک کرپٹ تھی, اس کے بعد جو شاید انہوں نے سمجھا ہو کہ یہ کچھ سیکھ گیا. تو لیکن آج مجھے 7 مہینے بعد بتائیں, مجھے ایک چیز بتائیں پاکستان کی جو پازیٹو کیا انہوں نے. آج اگر پاکستان کی اپنی بزنسز ہیں, ان کا گیلپ کا سروے ہے کہ 88% بزنس مین کہتا ہے کہ ہم غلط طرف جا رہے ہیں, یعنی ان کا اعتماد چلا گیا اس حکومت پہ. بیرون ملک جو کہ رسک اسیسمنٹ ہوتی ہے کہ آپ پاکستان قرضے واپس کر سکتا ہے یا نہیں, وہ 85% آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان قرضے واپس نہیں کر سکتا. تو نہ باہر کے لوگوں کو اس پہ اعتماد رہ گیا, نہ اندر کسی کو اعتماد ہے ان پہ, اپنی بزنس کو بھی نہیں ہے. اور تو گورننس کا یہ حال ہے کہ 53% دہشت گردی بڑھ گئی ہے 7 مہینوں میں. تو ان کے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے ان چیزوں کا سوچنے کا. یہ تو اپنے کیسز ہی معاف کروا رہے تھے. یہ تو ہماری پارٹی کو صرف دیوار سے لگانے کی تاکہ کسی طرح مجھے ڈسکوالیفائی کر الیکشن جیت جائے. ان کا تو اور کوئی کام ہی نہیں. تو میں سوال یہ پوچھتا ہوں کہ ان کے تو پیسے باہر پڑے ہیں, ان کا تو سٹیک پاکستان میں نہیں ہے. یہ جو نواز شریف کا تو سارا ٹبر باہر چلا گیا. تو میں یہ پوچھتا ہوں کہ اپنی اسٹیبلشمنٹ سے کہ آپ نے آج مجھے یہ بتا دیں کہ مجھے پاکستان کا کیا فائدہ ہوا ہے. 7 مہینے میں یہ رجیم چینج سے اس ملک کو فائدہ کیا ہوا ہے. مجھے ایک چیز میں پوچھنا چاہتا ہوں, کیا کسانوں سے پوچھیں, جائے کسانوں سے پوچھیں کہ کیا حالات ہیں ان کے آج.
इंडस्ट्री से पूछें, आज नौजवानों से पूछें, आईटी सेक्टर से पूछें, जो 75% एक्सपोर्ट्स हमारे दौरान बढ़ी थी आईटी की, जो फ्यूचर है मुल्क का। मुझे किसी सेक्टर से बताएं कि किसी को फायदा हुआ है इनके आने से। आज वो लोग जो हमारे पर तनकीद करते थे, वो आज दुआएं कर रहे हैं कि आप किसी तरह वापस आएं। मैं सिर्फ फिर ये सवाल पूछता हूं कि कुछ तो ज़हनों में से गुजरी होगी कि जनाब हम इनको चोरों को वापस आने दें। कुछ तो सोचा होगा कि ये कोई फायदा कराएंगे पाकिस्तान को। और मैं हैरत ये है कि 30 साल से इनका ट्रैक रिकॉर्ड हमारे सामने है, और हमारी अपनी एस्टेब्लिशमेंट ने बार बार इनको करप्ट कहा है। अपनी एस्टेब्लिशमेंट ने 2-2 दफा निकवाला है इनको 90 की दिहाई में, जब ये इनकी करप्शन की वजह से। तो मैं अभी भी मैं हैरान हूं कि कोई भी शायद मुझे इसका पता चल जाए कि कोई वजह हो या उनको कोई नजर आई हो चीज कि जो इनमें कोई सिफ्त हो, वो शायद मुझे ना नजर आ रही हो। लेकिन मैं आखिर में आज अपने सारे पाकिस्तानियों से मुखातिब हूं। देखें, ये जो वक्त है इसके अंदर आप सारी कौम को मैं कह रहा हूं, आप न्यूट्रल नहीं हो सकते। आप अगर आज न्यूट्रल हो गए, आपके बच्चे पछताएंगे, आपकी आने वाली नस्लें पछताएंगी कि जब आपको अमर बिल मारूफ पे चलना चाहिए था, जब आपको नाइंसाफी के खिलाफ जिहाद करनी चाहिए थी, और आप घरों में बैठ गए। इमरान खान को मैं आपको फिर से कहता हूं, मुझे कोई जरूरत नहीं है कि अपनी जान खतरे में डाल के बाहर निकलूं। जब मुझे पता था उसके बावजूद, और जब मुझे आगे भी पता है, लेकिन मैं बचपन से मेरे ज़हन में यह था कि मैं कभी गुलामी से बेहतर मर जाना है। यह गुलामी है, ये जो हो रहा है। मैं अपना FIR नहीं रजिस्टर करवा सका एक्स प्राइम मिनिस्टर। मुझे पता है किसने यह सारी साजिश की थी, मुझे वो तीनों का पता है, इन्होंने मिलकर की थी, लेकिन मैं नहीं कर सका। तो सोच लें कि आप में से कि आप आवाम में आपके पास क्या हकूक है। आपके पास, आपसे अगर ताकतवर जुल्म करता है, आप क्या कर सकते हैं? इंसान और भेड़ बकरियों में फर्क है। इंसानों के हकूक होते हैं। भेड़ बकरियों को डंडे मार के जिधर मर्जी आज कह दें कि ये चोर हैं, तो कल कह दें कि ये पाक हो गए, तो वो उधर ही चलेंगे। इंसानों के हकूक है। इंसान जब तक अपने हकूक और आजादी, जब तक उसके लिए राय हक के लिए नहीं खड़ा होता, इंसानी माशरा जानवरी माशरा बन जाता है। जानवरों का माशरे में जंगल का कानून आ जाता है, जो इस वक्त मुझे अफसोस से कहना पड़ता है पाकिस्तान में है। हमारी कोशिशें हो रही हैं, देखें वो सेनेटर्स निकले हुए हैं, वकील निकले हुए हैं कि सारी दुनिया के सामने आजम स्वाति से हुआ, लेकिन वो बेबस है। उसकी वालदा अरशद शरीफ शहीद की, वो उन्होंने कमीशन बना दिया। वालदा कहती मुझे इत्मीद ही नहीं है। तो जिन्होंने जो चाहते हैं इंसाफ, अगर उनको कमीशन पे इत्मीद नहीं है तो कैसे इंसाफ मिलेगा? और मेरे ऊपर जो FIR हुई, जो FIR पुलिस ने दी है, वो FIR क्या, वो मजाक है? वो एक आदमी के ऊपर उन्होंने FIR काट दी है। तो हमें तो सबको पता है कि दूसरी तरफ से सामने से गोलियां आई हैं, दो मारने वाले थे। तो उन्होंने तो वही केस बना दिए कि जनाब ये चाहते हैं। स्क्रिप्ट क्या थी कि जी दीनी इंतहा पसंद नहीं, अकेला था। अच्छा, वो भी इतना बेवकूफ है, जिन्होंने उसको पढ़ाया उस तोते को, वो भी इतने बेवकूफ थे। वो पहली चीज कहता कि जी मैं अकेला था, कि लोगों, यानी अगर किसी को शक भी था ना कि साजिश हुई, तो उसने पूरी कर दी कि हाँ जी मैं अकेला था, कहीं वो शक ना पड़ जाए कि जो दूसरा जो सामने वाला था और असल वो ना, कहीं उसकी तलाश ना शुरू हो जाए। तो अगर हमें इंसाफ नहीं मिल सकता, मैं फिर से कहता हूं मेरी कौम, आपको यहां इंसाफ नहीं मिलने लगा, ये मुल्क आगे नहीं बढ़ने लगा। और ये जो मैं अब आपको डेट देने लगा हूं। मैं अपनी सारी पहले तो पार्टी को भी सारों को कहूं कि अभी से तैयारी शुरू कर दें। अगले हफ्ते 26 नवंबर को आपने सबने इस्लामाबाद पहुंचना है। मैं इंशाअल्लाह आपको वहां मिलूंगा इस्लामाबाद में। तो मैं ये चाहता हूं क्या हूं
मैं सिर्फ अपनी पार्टी को नहीं अब कह रहा, मैं सारे पाकिस्तानियों को कह रहा हूं कि देखें, जो अगर आपका ख्याल है कि तब्दीली आ जाएगी और आप घर बैठे रहेंगे और एकदम तब्दीली आ जाएगी, ऐसे नहीं होता। अल्लाह का फरमान है कि मैं कभी, कुरान में कहता है, मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश ना करे। अगर हम समझते हैं कि हम भेड़ बकरियों की तरह रहें और एकदम हम आजाद हो जाएंगे, हम नहीं होंगे, वो वैसे ही रहेंगे। तो ये वक्त है, मैं सारी कौम को दावत दे रहा हूं कि आपने आना है पिंडी, आपने पिंडी आना है 26 तारीख को, हफ्ते को 1 और 2 के बीच में आपने पूरी कोशिश करनी है पहुंचने की। मैं खुद वहां आपसे इंशाअल्लाह खिताब करूंगा और अगला लाएअमल दूंगा। ये तहरीक रुकने नहीं लगी, मैं आपको अगला लाएअमल दूंगा। और मैं अपने सारे जो ताकतवर हल्के हैं, मैं आपको सिर्फ एक चीज कहना चाहता हूं, जिससे मर्जी आज पूछ ले, आपके पास ताकत है, आपकी जिम्मेदारी है, जिससे पूछ लें, बिजनेसमैन से पूछ लें, प्रोफेशनल से पूछ लें, इकोनॉमिस्ट से पूछ लें, किसी से भी पूछ लें। अगर कोई आपको कहे कि सिवाय एक हल के साफ और शफाफ इलेक्शन, इसके अलावा कोई दूसरा हल नहीं है आप इस दलदल से निकलने का जिधर इन्होंने 7 महीने में हमें लेके जा रहे हैं, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। इनके पास कोई प्लान ही नहीं है। कोई पूछे तो सही कि आपका रोड मैप क्या है? मुल्क जो तेजी से नीचे जा रहा है, जो बाहर की दुनिया अब सारा इत्तेमाद खो बैठी है, कौन सा रोड मैप है आपके पास? इनके पास कोई रोड मैप नहीं है। 7 महीने में जो रोड मैप नजर आया वो सिर्फ अपनी चोरी बचाने का है। सो लिहाजा सारी कौम उधर आएगी और हम डिमांड करेंगे एक चीज, साफ और शफाफ इलेक्शन, और हमारी तहरीक चलती रहेगी हकीकी आजादी की उसके बाद भी, जब तक हम इस कौम को एक सही माने में एक वो कौम ना बना दें जिसमें हर इंसान के हकूक हों, जिधर थाना कचहरी पटवारी की सियासत ना हो, क्योंकि वो हकूक उनको आजाद कर दें लोगों को। क्यों नहीं बरतानिया के अंदर थाना कचहरी होती? क्यों कचहरियों में जुल्म वहां नहीं होता? क्यों पटवारी को रिश्वत नहीं देनी पड़ती वहां? क्योंकि वहां हकूक है इंसानों के, वो आजाद लोग हैं, वो इंसाफ है। उसके लिए मैं चाहता हूं सारी कौम मिलके हमारे साथ जद्दोजहद करे, और इंशाअल्लाह मैं सबको अगले हफ्ते पिंडी में आपसे मेरी मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।